کرے گا تو گناہگار ہوگا. یہ کہتی ہیں کہ اگر کوئی قرات کی جگہ التحیات کا پڑھ لے, یعنی الحمد شریف پڑھنا چاہتے تھے اس سے پہلے التحیات سٹارٹ کر لی, یا الحمد شریف ختم کی اور صورت ملانی تھی لیکن بیچ میں التحیات غلطی سے زبان پر جاری ہو گئی, کیا حکم شرع ہوگا؟ دیکھیں اس میں کوئی سجدہ صحف نہیں ہوتا ہے کیونکہ اس میں دعائیہ کلمات ہیں, ذکر ہے, اور نماز میں قرات سے پہلے یا بعد میں ذکر الہی کرنا دعائیہ کلمات پڑھنے سے نماز کا فاسد نہیں ہوتی. ہاں اگر التحیات میں بیٹھے ہوتے اور وہاں پر التحیات کی جگہ الحمد شریف غلطی سے شروع کر لیتے اس پہ سجدہ صحف تھا, کیونکہ قرآن کو غیر محل میں پڑھنے پہ سجدہ صحف ہے. لیکن یہ التحیات چونکہ دعائیہ کلمات پر مشتمل ہے یا مناجات وغیرہ پہ کے کلمات پر مشتمل ہے, اس لیے اس کو الحمد سے پہلے, میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ جان بوجھ کے پڑھیں, اگر غلطی سے نکل جاتی ہے تو بہرحال اس پہ سجدہ صحف وغیرہ بالکل نہیں ہے.